वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम मिस्कीनों, फ़कीरों, मुसाफिर तलबा और असातिज़ा के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। हमारे दरमियान हमारी महबूब शख्सियत फ़ज़ीलतुल शेख मौलाना यूसुफ़ रब्बानी हाफ़िज़हुल्लाह अमीर मरकज़ जमीयत अहले हदीस कोट राधा किशन तशरीफ़ लाए हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन शेख साहब का आना अपनी बारगाह में कबूल फ़रमाए। शेख साहब को फ़ालज का अटैक हुआ था, अल्लाह ताला ने शिफ़ा दे दी है। अल्लाह रब्बुल आलमीन मुकम्मल शिफ़ा अता फ़रमाए और दीनी खिदमत अल्लाह की रज़ा के लिए भागदौड़ दिन रात अल्लाह ताला अपनी बारगाह में कबूल फ़रमाए। मेरे बेटों, शेख साहब से हमारा एक लंबे अरसा से राब्ता है। हम इकट्ठे रहे हैं कोट राधा किशन में, हमारे मुखलसीन दोस्तों में से हैं। और शेख साहब ने इधर नमाज ज़ोहर अदा की जामिया में, जामिया इमाम अहमद बिन हंबल में। तो बहर मेरे पास बैठे, जाके पहले ये कहा, शेख साहब यहाँ एसी होने चाहिए। मैंने कहा जी ये आपकी बात सही है। तो शेख साहब ने कहा मैं कोशिश करता हूँ कि हम यहाँ एसी लगवाएं। अल्लाह ताला शेख साहब का ये इरादा कबूल फ़रमाए। तो मेरी शेख मोहतरम से गुजारिश है कि हमें बहुत ज़्यादा नसीहतों की ज़रूरत है। हमारा नया इदारा है, मशवरों की ज़रूरत है। एक तो हमारी सरपरस्ती भी फ़रमाएँ, जब भी कुछ कसूर आएँ तो अपने इदारा में चीज़ें देखे बगैर, तलबा को देखे बगैर, दर्स दिए बगैर, तमाम सूरत हाल से वाकफ़ियत हासिल किए बगैर कसूर से वापस ना आ जाएँ। तो इंशाअल्लाह शेख साहब गाहे बगाहे तशरीफ़ लाते रहेंगे। शेख साहब मसरूफ़ हैं, वरना हम मुफस्सल गुफ्तगू के लिए कहते। अभी मुख्तसर नसीहत के लिए मैं शेख साहब को दावत देता हूँ कि वो हमें नसीहत फ़रमाएँ। बारकल्लाहु फ़ीकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। मेरे लिए ये बड़े फ़ख्र की बात है कि आज मैं उन लोगों से, उन बच्चों से हम कलाम हुआ हूँ और शेख साहब की मौजूदगी में ये मेरे लिए बड़े एज़ाज़ की बात है कि चंद अल्फाज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। और बड़ी खुशकिस्मती है कि मैं उन लोगों के दरमियान मौजूद हूँ जो अल्लाह के मेहमान हैं, जिनके मतलब आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फ़रमान है कि खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमा। इनमें वो भी मौजूद हैं जो कुरान पढ़ाते हैं और उनमें वो भी मौजूद हैं जो कुरान को सीखते हैं। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आप लोगों का सीखना, उस्ताज़ किराम का सिखलाना अल्लाह अपने दरबार आलिया में कबूल व मंजूर फ़रमाए। और दुआ फ़रमा दें कि जिस तरह आज इधर इकट्ठे बैठे हैं, अल्लाह कल क़यामत को हमें जन्नतुल फ़िरदौस में भी इकट्ठे फ़रमा दे। तो बच्चों, मैं आप लोगों को ये एक नसीहत करना चाहता हूँ और एक बात बतलाना चाहता हूँ कि जो अक्सर दुनिया में ये कहा जाता है कि छड्डो जी ये इसका क्या है, ये तो मौलाना है, ये तो मौलवी है। आप लोगों की हैसियत पता है कितनी है? इस बात से ज़रा अंदाज़ा लगाना। अगर कोई बंदा MPhil करके और उसके बाद MA सियासियात करता है, मुख्तलिफ़ एजुकेशन हासिल करने के बाद वो सियासत में कदम रखता है, वो कोई MP MNA बन जाता है, मिनिस्टर बन जाता है, उसके लिए जब वो कहीं पे आता है, तशरीफ़ लाता है, तो उसके नीचे लाल कारपेट बिछाया जाता है और प्रोटोकॉल दिया जाता है। तो हम लोग बड़े दिल में आता है, यार देखें ये कितना बड़ा आदमी, आगे पीछे पुलिस की गाड़ियां हैं, प्रोटोकॉल है, नीचे लाल कारपेट बिछा है, फूलों की पत्तियां नछावर हो रही हैं। तो हम बड़ा लोग, उसके माँ बाप, रिश्तेदार बड़ा फ़ख्र महसूस करते हैं। लेकिन बेटो, जो आपकी शान है ना, जो आपकी अज़मत है,
اللہ کی قسم اگر ہزاروں منسٹر اکٹھے ہو جائیں تو آپ کی جو جوتی کی خاک ہے اس کا بھی مقابلہ نہیں کر سکتے۔ آپ کی عظمت اور شان کے کیا کہنے کہ ان کے پاؤں کے نیچے لال کارپٹ بچھائے جاتے ہیں، لیکن آپ کی عظمت یہ ہے کہ جب آپ اللہ کے دین کے لیے سیکھنے کے لیے یا سکھلانے کے لیے گھر سے نکلتے ہیں تو آپ کے پاؤں کے نیچے اللہ کی رحمت کے فرشتے اپنے پر بچھاتے ہیں۔ تو آپ یہ بتائیں پھر شان کس کی زیادہ ہوئی؟ تو لوگوں کے تانے، لوگوں کی باتیں، ساتھیوں کی یہ آپ نے نہیں، آپ نے یہی سوچنا ہے کہ یہ جو میں کام کر رہا ہوں یہ انشاءاللہ دنیا میں بھی آپ کو فائدہ دے گا اور آخرت میں بھی فائدہ دے گا۔ دیکھیے دنیا کی کوئی بک، کوئی کتاب ایسی نہیں ہے کہ جس کو آپ پڑھیں تو آپ کو نیکیاں ملیں۔ یہ ایسی لاریب کتاب ہے جس کے متعلق ایک چیلنج ہے پوری کائنات میں کہ الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین۔ یہ وہ کتاب ہے جس کا چیلنج ہے، جس میں کوئی کسی قسم کا نقص نکال کے دکھا دے، کوئی نہیں دکھا سکتا، کیونکہ یہ اس کی حفاظت کا ذمہ میرے اللہ نے اٹھایا ہوا ہے۔ تو بیٹو میری آپ سے یہی گزارش ہے کہ دیکھیں آپ کے ماں باپ محنت مزدوری کر رہے ہیں، آپ کے ماں باپ بیچارے آپ کو پالنے کے لیے، پیٹ پالنے کے لیے، گھر بار والوں کے لیے کتنی مشقت اس گرمی میں اٹھا رہے ہیں، اور آپ لوگوں کو صرف چھوڑا اس لیے کہ جا کے اللہ کے قرآن کی تعلیم کو حاصل کریں۔ تو میری آپ سے یہی گزارش ہے کہ آپ نہ اپنے ساتھ دھوکہ کریں، نہ اپنے گھر والوں کے ساتھ دھوکہ کریں۔ آپ جب مدرسے میں آ جائیں تو مکمل آپ کی توجہ اللہ کے قرآن کی طرف ہونی چاہیے، استاد موجود ہوں یا نہ ہوں۔ آپ نے یہی سوچنا ہے کہ دیکھیں یار ہمیں اللہ تو دیکھ رہا ہے نا، آپ نے بس یہی دیکھنا ہے۔ اور دیکھیں جو آپ کی تربیت ہے، جب باہر سے کوئی بندہ آتا ہے آپ اس کو اٹھ کے ملیں، سلام کریں، پوچھیں، اگر کوئی مسافر ہے اسے پوچھیں جی کیا نام ہے، آپ کدھر سے تشریف لائے ہیں، آپ کو پانی پلائیں، آپ کو کھانا کھلائیں۔ اس سے یہ ظاہر ہوگا کہ یار اساتذہ کرام نے ان بچوں کی اچھی تربیت کی ہے۔ تو آپ دل لگا کے پڑھیں، تعلیم کو حاصل کریں، اور انشاءاللہ الرحمن جس نے قرآن کے علم کو حاصل کیا وہ دنیا میں بھی کامیاب اور آخرت میں بھی۔ میں مثال دیتا ہوں، میرے دو بیٹے ہیں، بڑا بیٹا BSIT کر رہا ہے اور وہ صرف اور صرف دنیاوی تعلیم حاصل کرتا ہے۔ اس نے میٹرک میں 666 نمبر لیے تھے، اور اس سے چھوٹا بیٹا جو حسینوی صاحب کا بھی شاگرد رہا ہے محمد بن اسماعیل البخاری میں، تو اس نے ماشاءاللہ میٹرک میں 840 نمبر لیے۔ تو یہ قرآن کی برکتیں ہیں، جو بندہ قرآن کے ساتھ جس کا تعلق واسطہ جڑ جاتا ہے نا، اللہ اس کی عزتیں بڑھا دیتا ہے۔ آپ دیکھیں کہ مصلی امامت پہ ایک 12 سال کا بچہ کھڑا ہے، پیچھے منسٹر کھڑا ہے، جب تک وہ رکوع میں نہیں جائے گا منسٹر کی جرت نہیں ہے کہ وہ رکوع میں چلا جائے۔ یہ دین کی برکتیں ہیں۔ تو اس لیے بچوں انشاءاللہ تفصیلی گفتگو میں پھر کسی دن کروں گا، بس آج میری یہی آپ لوگوں کو نصیحت اور وصیت ہے کہ دل لگا کے پڑھیں، اپنے ادارے کے ساتھ محبت، پیار، اخلاص کے ساتھ۔ اس کا کیا مقصد ہے کہ آپ نے کیا کرنا ہے، جب آپ کو وقت ملے مسجد کی صفائی کریں۔ اگر آپ دیکھتے ہیں قرآن پاک جو ہے وہ بکھرے پڑے ہیں، ان کو اچھے سلیقے اور طریقے سے رکھ دیں، کتابوں کو اچھے طریقے سے رکھیں، ان کی صفائی کریں، مساجد کی صفائی کریں، باہر سین کی صفائی کریں۔ جب کوئی آنے والا دیکھے تو وہ کہے کہ یار ماشاءاللہ بہت اچھے اور نفیس لڑکے ادھر رہتے ہیں۔ جب آپ یہ لوگوں کو لک دیں گے تو آٹومیٹک وہ کہیں گے کہ یار بچوں کو ادھر داخل کراؤ، ان کی تربیت اچھی ہے، ماشاءاللہ پڑھائی بھی اچھی ہوگی، اور اساتذہ کرام کا جو ہے نا وہ ایک اچھا پیغام لوگوں تک جائے گا، اور یہ آپ کی محنت ہے۔ تو اللہ رب العزت
آپ سب کا حامی و ناصر ہو، اللہ آپ کو کامیاب فرمائے۔ اور میری دعا ہے کہ اللہ اس ادارے کو قیامت کی صبح تک قائم اور دائم رکھے، اور دن دگنی رات چگنی اللہ ترقی عطا فرمائے، اور اساتذہ کرام کو اور ہمارے شیخ الحدیث ہمارے استاد محترم ابن بشیر حسینوی صاحب کو اللہ صحت والی ایمان والی لمبی زندگی عطا فرمائے، حاسدین کی حسد سے بچائے، شیطان کی شرارتوں سے بچائے، اور اللہ اس مرکز کو دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرمائے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب